جملہ میرا محمد سن رہا تھا، یہ وہ جملہ میرا محمد سن رہا تھا کہ جبریل نے میرے نانا سے کہا تھا، میرے دادا ابراہیم سے کہا تھا، میں وہاں جاتا ہوں جہاں تو نہیں جاتے۔ جب سدرہ پہ نبی پہنچے، حضور پر جبریل نیچے، جبریل کو دیکھا میرے محمد نے کہا، جبریل کوئی خواہش ہے تو بتا، میں وہاں جاتا ہوں جہاں تو نہیں جاتا۔ سلام کر دیجیے، ان کی آواز جو ہے ہماری آواز ان سے برابر نہیں جا رہی۔ السلام، پوری طاقت کے ساتھ چمن چمن، گلی گلی، نگر نگر، گلی گلی، نعرہ حیدری، یا علی یا علی یا علی، مدد حق حیدر۔ جو ہے نا یہ جب ہم کہتے ہیں نا حق حیدر، سلمان خوش ہو جاتا ہے، مروان پریشان ہو جاتا ہے۔ تو جو ہے نا یاد رکھنا میرے بچوں، یہ پاک ممبر ہے، اس میں میرا ہاتھ ہے، کسی پہ تنقید کرنا میرا کام نہیں۔ میں اپنی نماز پڑھتا ہوں، میرے پاس وقت نہیں ہے دوسروں کے خلاف بولنے کا۔ ہاں، علی کے دشمن کو میں نہیں چھوڑتا، اپنوں کو میں چھیڑتا نہیں ہوں، علی کے دشمن کو میں چھوڑتا نہیں ہوں۔ لیکن ایک بات مجھے اپنوں سے ضرور کہنی ہے، جناب زہرا کا واسطہ، بی بی سیدہ کی چادر کا واسطہ، جس نے ماں کی کوکھ سے علی جن ولی اللہ پڑھا ہے، کبھی مولوی کے کہنے پہ علی نہ چھوڑنا۔ ہائے ہائے ہائے، کسی مولوی کے کہنے پہ مجھے قسم ہے زہرا کی چادر کی، میں نے 5 FIR رکھتے ہیں، لیکن آج تک میں نے فیس بک پہ کبھی نہیں چڑھایا۔ علامہ صاحب سے پرچہ ہو گیا جی، مجھے ضرورت ہی نہیں، مجھے آپ سے نہیں منوانا، میں بڑا ہوں۔ میرے بھائی نے صرف آس اللہ اس کے درجات میں بلندی فرمایا، شہید ملت جعفریہ، اس نے کہا تھا میری ایف آئی آر میرے کفن میں رکھنا تاکہ پتا چلے فاطمہ کو کہ اس کا وکیل آیا ہے۔ سچے وکیل ایسے ہوتے ہیں، فرادی نہیں ہوتے، جو دکھانے میں آ رہا ہو، کرنے میں آ رہا ہو، میرا ہاتھ بلند کر کے آئی داری، جب تک ناصر عباس اور کرامت عباس وہ مرا نہیں، علی والے کبھی مرتے نہیں، علی کو مان کے مرنا تھا، ہم نے علی کو مانا کیوں ہے؟ ارے ہائے، کبھی علی اور ولی پہ کمپرومائز نہ کرنا۔ مولوی کا باپ بھی اس وقت پیدا نہیں ہوا تھا جب سے علی ولی ہے۔ ایک فیصلہ کروں جی، جناب سید آپ کو سامنے رکھے، جب میرے بزرگ تائید فرما دیں تو بڑی سچی بات ہوتی، ایک فیصلہ کر دوں، ایک میں نے جملہ کہنے امتحان لے رہا ہوں۔ غدیر کے میدان میں پلانوں کے ممبر پر، یہ میرا عنوان نہیں، درمیان میں آپ، غدیر کے میدان میں پلانوں کے ممبر پر ایک آیت اللہ عثمان نے، جو ایران سے تھے، انہوں نے علی کا ہاتھ بلند کیا۔ اچھا اچھا اچھا، غلط پڑ گئی، ہاں بھائی دور کا سفر کیا ہے، 36 گھنٹوں میں سو نہیں سکا، غلطی ہو گئی ہوگی۔ اچھا، آیت اللہ جو ایران کے تھے انہوں نے ہاتھ بلند نہیں کیا، پھر کس نے کیا تھا؟ سارے بولنا، مجھے آپ کی تائید چاہیے، میں 1.25 گھنٹے سے بولوں گا، میں آپ کو بول، کس نے کیا؟ سارے بولو، ہاتھ اٹھاؤ، بیٹا کیمرہ مو اٹھاؤ، یہ مول والا کہاں گیا، کس نے ہاتھ اٹھایا؟ نبی نے، اب نبی کی قرآنی حیثیت کیا؟ من نجمی زہبا ما زلنا سابقن وما غبا وما ینفقو ان الحبا ان ہم اللہ فاجی جوا، سورہ من نجم کی 4 آیتیں، اللہ شاہ فرماتا ہے قسم تارے کی، میرا نبی نہ پہ کے نہ گمراہ ہوا، اس وقت تک ہوش نہیں رہتا جب تک میرا حکم نہ جائے۔ تو پتا چلو علی کا ہاتھ نبی نے اپنی مرضی سے نہیں، اللہ کی مرضی سے بلند کیا، حکم اللہ کا تھا، تو پھر شرم کر مولوی، اللہ کا حکم واجب ہوتا ہے یا مستحب ہوتا ہے؟ اللہ کا حکم، چپ کر گئے ہو، اللہ کا حکم واجب ہوتا ہے یا مستحب؟ ماشاء اللہ، تو پھر علی کی ولایت واجب ہے یا مستحب؟ جس کا یقین ہے اونچا بولو، علی کی ولایت واجب ہے یا مستحب؟ واجب ہے، تو جو واجب کا ترک کرے خدا کہتے ہیں وہ منکر ہے۔ تو جو ہے نا نارا حیدری، بس آخری جملہ، جبریل نیچے، حضور پاک کی نالین فاطمہ پر،
اس نالائن کی عزت پہ چار آیتیں پڑھوں؟ جو بات کروں گا اس پہ آیت پڑھوں، ورنہ بات کی کوئی اوقات نہیں، یہ خاموشی نہیں، آپ کی توجہ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا اقسم بهذا البلد وانتحل بهذا البلد ما ولد وما ولد۔ میں یہ تو نہیں کہتا میں قاری ہوں، میں حافظ ہوں، مگر میں قرآن کے قوانین جانتا ہوں، جب ٹھہرنا ہو، وقف کرنا ہو تو پھر آیت یوں پڑھی جائے، لا اقسم بهذا البلد، یہاں رکنا ہے، نہیں رکنا تو پھر اسے لمبا پڑے گی۔ تو جو ہے اس لیے تجوید کا فائدہ یہ ہے کہ آپ قرآن کی تجوید حاصل کریں۔ مولا صاحب، غلط پڑھنے سے بہتر ہے نہ پڑھے، ترجمہ کر لیں۔ میں بھی نہیں کہتا کہ میں کل ہوں، یہ دعوت صرف علی کا ہے، ہم تو محتاج قرآن ہیں، 14 وارث قرآن۔ سلا چھو بیٹا، آواز کرو، جہاں پہ میری آواز جا رہی ہے، اللہ فرماتے ہیں حبیب، یہ شہر اس قابل نہیں کہ ہم اس کی قسم کھائیں، ہم تو قسم اسی لیے کھاتے ہیں، اس میں تو چلتا ہے، باپ چلتا ہے، بیٹا چلتا ہے، فضال کا آخری جملہ، اس میں آپ چلتے ہو، باپ چلتا ہے، بیٹا چلتا ہے۔ اس کا مطلب ہے جو مٹی میرے نبی کی جوتی کے نیچے آئی، اللہ نے اسے قرآن بنا دیا۔ اس کے بعد تیرے پاس شان رسول کا جملہ کوئی، جو مٹی میرے نبی پاک کے قدموں کے نیچے آئی، اللہ نے اسے قرآن بنا دیا۔ تو کچھ تو مولوی صاحب حیا کرو، کچھ تو مولوی صاحب شرم کرو، جو نبی کی نالائن کے نیچے مٹی آئے، اللہ اسے قرآن بنا دیتا ہے، تو جو نبی کے کاندھوں پہ کھیلے، سلام پڑھی علی محمد پر، سجدہ طویل ہو تو ہو، سجدہ سے سر اٹھانا نا، میرا حسین خوش رہے، یہی تیری نماز۔ سجدہ طویل ہو تو سجدے سے سر اٹھانا، میرا حسین خوش رہے۔ آج 25 رجب آخری ذاکر کا حق ہے، غریب بغداد کا مضمون پڑھنا، میں صرف ایک جملہ کہہ رہا ہوں، جب اب ذاکر مولوی کہتے ہیں نا غریب، شیعہ بار اٹھ کے جا کے اعتراض کرتے ہیں، انہوں حیا نہیں آتی، حسین ان کو لاکھوں دیتا ہے، یہ مولا کو غریب کہتے ہیں، مجھے نہیں پتا تم غریب کسے کہتے ہو، ہم انہیں غریب اس لیے نہیں کہتے کہ ان کے پاس دولت نہیں، ہم انہیں غریب اس لیے نہیں کہتے کہ ان کے پاس کوٹیاں نہیں، غریب اس لیے کہتے ہیں کہ بیٹے 19 تھے، جنازہ 2 مزدور آ رہے ہیں۔ گجرات والوں مجھے بتاؤ، بیٹے کیوں مانگتے ہو اللہ سے؟ اللہ سے بیٹے کیوں مانگتے ہو؟ رات میرا بیٹا پتر پاس، نکاح پاس، مجھے بی بی زینب کی قسم، جیلم شہر کے مرکزی بارگاہ میں، وہ یوٹیوب پہ محفوظ ہے، میں نے مولا موسیٰ کاظم کے مصائب پڑھے، ایک سید زیادہ اٹھا، مجھے کہتے ہیں بس کر دے، لوگ مر جائیں گے، میں نے کہا شاہ جی ہم سن کے نہیں مرے، حوصلہ دیکھ ان بیٹیوں کا۔ صرف آج کا دن میری اپیل ہے، آج جڑیں، زبردستی نہیں کرا، ابھی سے لے کر رات 12 بجے تک کوئی باپ اپنے بیٹی کو پیار نہ کرے، اپیل ہے میری، زبردستی نہیں کرا، کوئی باپ اپنے بیٹے کے سر پر محبت سے بوسہ نہ دے، کیوں؟ آج منشی کاظم کی بیٹیاں بغداد کی گلیوں میں رو رو کے کہہ رہی ہیں، آئے میرا غریب بابا۔ مولا تمہاری بیٹیوں کے پردہ شامل، اللہ بانی امید اس کی توفیقات میں، اس علاقے کے جس جس نے جو تعاون کیا ہے مارا زندگی میں، ایک مہربانی فرماؤ، جتنے سگریٹ بیٹھے ذرا ہاتھ کھڑے کرے، میں نے کوئی بات اس کو نہیں، جی بسم اللہ، یہ میرے گلے میں کپڑا ہے، مجھے فتوے کا حق نہیں، اپیل تو کر سکتا ہوں نا شاہ جی، میری کوئی ایسی مجلس نہیں جس میں یہ چملا نہ ہو، میری بیٹی ہو، جب بھی گھروں سے باہر آنا، کبھی چادر کے بغیر، اور جتنے علی کے شیعہ بیٹھے ہو، جناب زینب کے واسطہ ساری دنیا شراب پیے، ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں، علی والے کبھی تم شراب نہ پیو، جانتے ہو کیوں میرے بچوں؟ اس شراب کی وجہ سے 2-4 گھنٹے کھڑی رہی بیٹی شام کے بازار میں، 72 گھنٹے کھڑی رہی، ان شرابیوں کی وجہ سے سچا 18 گھنٹے غریب بہن کا لاشا اٹھا گیا، کیا بات ہے، یہ میری بی بی کی عطا ہے مجھے مصائب، میں نے ہمیشہ مصائب آپ کے حق پر پڑھا۔
زندگی کا کوئی پتہ نہیں جب تک بھائی جان سامنے آ جائے پاس بھائی جب تک بندہ ممبر پہ کھڑا رہے تو خطیب رہتا ہے جب آپ پہ آ جائے میں تمہیں مقام دیتا ہوں بابا جی سید لالا آپ مجھے مقام دیجیے گا میں پڑھنے لگا ہوں جناب زینب کا پردہ اس کے بعد مجھے آپ کو کہنے کی ضرورت ہے کہ آپ نے رونا ہے ضرورت مجھے کہنے کی کوئی ضرورت ہے میں بی بی کا پردہ پڑھنے لگا ہوں کہ میری بی بی کتنی پردہ دار تھی 5 منٹ مجھے پڑھنا ہے مجھے میرے ذاکر بیٹے بات کرا دے 21,000 کی شبہ تھی ابھی کا آخری وقت تھا ابھی کی آواز آئی حسین حسین اکاش حنفیہ اور حمزہ جی مولا باہر چلے جاؤ رکیا بیٹا تم بھی چلے جاؤ آئے کر کے رہو اس سے بڑا چولہا دے دوں گا رکیا تم بھی چلی جاؤ کل شام تم بھی چلی جاؤ آج میں غلط پڑوں سارا جب مجھے چاہے میرا آواز کام نہیں کر رہا ابھی کی آواز آئی زائد آپ تو کہاں جا رہی ہے ہائے نہیں کرے گا زینب کہاں جا رہی ہے کہا بابا جب سردار بھائی باہر چلے گئے ہاں کوئی بھائی سید دادا اللہ بیٹی کے پردہ سارے تھے جب سردار بھائی ہاں میرا بیٹا مجھے مل تو پھر میں کیوں نہ جاؤں کہا زینب تیری خاطر تو عباس کو باہر بھیجا میں ایک جملہ کہنا ہے میں ادب سے پڑھنے کا عادی ہوں کوئی لے نہ ہو تیری خاطر تو میں نے تم سو کے باہر بھیجا بابا حکم کیا سید دادا مجھے معاف کرے اپنی دادی کے واسطہ مجھے معاف کر دینا بار بار فرماتے ہیں ہمارے مسائل پہ پردہ نہ ڈالو مگر پڑھوں گا تم سے علی کی آواز ہے زینب چراغ بجھا دے بیٹے پانی کا گھوٹ دو چراغ بجھا دے بی بی نے چراغ بجھا دیا علی کی آواز ہے علی کی آواز ہے زینب جی بابا یہ خاموشی یہ خاموشی نہیں جب میں نے چھوڑنا ہے نا اس وقت میری پاک بی بی کا معجزہ دیکھنا زینب ہم انسان ہیں ہم پہلے شیعہ ہیں بعد میں خطیب ہیں میں نے ہلکے میں کرو کے ماتم کیا میں نے بی بی کی بیٹے کی خاطر زنجیر زنی کی ہے اب ادب رخصت ہو گیا زہرا کا واسطہ اس ممبر کو اکھاڑا نہ بناؤ بی بی زینب کا واسطہ بڑی مشکل قائم ہوئی جی بیٹا مجھے بزرگ معاف کریں گے سید معاف کریں گے بار بار معافی مانگ رہا ہوں کیونکہ جملہ اتنا سخت ہے علی رو کے کہتے ہیں بیٹا آج تک تیرے بابا نے تجھ سے کچھ مانگا نہیں بابا بیٹا آواز کھول بیٹا اگر آج میں غریب بن کر کچھ مانگوں بتا نہیں تمہاری ہائے کیوں نہیں نکلی آج اگر غریب بن کر کچھ مانگوں بتا کرو گے زینب نے دونوں ہاتھ علی کے قدموں پر رکھے کہا تھارا بھائی قربان کرو غریب نہ کہہ رہا بابا حکم جائے چھوٹے دل والا اٹھ کے چلا جائے علی کی آواز زینب ایک مجھے چہرہ دکھا دوسرا مجھے چل کے دکھا چل کے دکھا دوسرا مجھے چہرہ دکھا میرے بچوں اس بات کو یاد رکھنا آگے چل کے پوچھے گا قربانی اللہ تیری بیٹی کو پردہ سامنے رکھو زینب نے ہاتھ چھوڑے بابا یہ حکم امام کا ہے یا بابا کا کہا بابا کی درخواست ہے کہا بابا بابا اپنی ماں کا واسطہ بابا اپنے باپ کا واسطہ بابا میرے نانا کا واسطہ بابا میری ماں کی عزت کا واسطہ چہرہ نہیں دکھا سکتی کہا چلو کوئی بات نہیں بابا تھوڑا چلتے ہوں اب جس کی ماں میں نادی علی پڑھ کر دودھ پلا ہے تمہارے ماتم کی آواز کوفہ کی گلیوں تک جائے گی شام کے دم زینب چلی کہا بابا تیری بیٹی تھک گئی آئے کر چلو سرو کے ماتم کا آج مجھے اجازت ہو زندگی کا کوئی پتہ نہیں رات میں نے 45 منٹ منہ سے کاظم پڑا چاہے میں مر جاؤں مجھے صرف 5 منٹ چاہیے بس ختم کر رہا ہوں بی بی 7 قدموں پر
بیٹھ گئی. چلو میں زور سے نہیں کہتا, ہو سکتا تو میں سمجھ لوں کتنا میرا خوبصورت بیٹا ہے, جوان ہے. اس نے تو سنا ہے نا کہ زینب بیٹھی 1400 سال کے بعد, تو گجرات کے غیرت مندوں اتنا رو رہے ہو. جب بیٹھ گئے نا, بی بی نے کہا بابا میں تھک گئی. انی نے کہا میرے بچے اندر آ جاؤ. 18 بیٹے اندر آئے, میں دیکھوں گا کون برداشت کرتا ہے. انی کی آواز آئی زینب تجھے کون سپاہی اٹھائے. زینب کہتی ہے بابا مجھے عباس اٹھائے. میں دل کر سنے گا راضی آ گیا ہے. آج چھوڑ کے کہتا انی کی بیٹی میں نگرانی کا بیٹا ہے. میں تیرے قدموں پہ ہاتھ نہیں لگا سکتا, میں اپنے ہاتھ سے تیرا ہاتھ آئے گا رفاظ کی وفا پر. کافی بھی نوکرانی کا بیٹا ہوں, میری ماں تیری ماں کی کنیز ہے. مگر لینو نے کہا تو میرا شیر ہے, تو میرا بھائی ہے, تو میرے بابا کا خون ہے. عباس تجھ سے بڑا ہے. بیٹا جب ماتم ہو تو بنانا, جانتے ہو میں آج کیوں کہہ رہا ہوں یہ ماتم بنانا, تاکہ دنیا کو پتا چلے علی کا ذاکر پڑھ رہا ہے. شیعہ قوم بی بی زینب پہ رو رہی ہے. ہمیں کہتے ہو کہ ہم روتے کیوں ہیں, ہمیں کہتے ہو کہ ہم روتے کیوں ہیں. کہا مجھے میرا عباس اٹھا. عباس غریب ہے, مجھے نہیں پتا تاریخ نے کیا, اور میں ادب سے پڑھتا. نگاہ میری چرت نہیں بیٹا, بدر عباس سید ہے. دیکھا میں تو غازی نے ایسے ہاتھ جوڑے, یہ خاموشی نہیں. بی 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 ماں کے حق کا واسطہ. بی بی نوکر اپیل کر رہے. بی بی کھڑی ہو جا. اگلا جملہ جسے پنجابی چلے ہیں نا تو سب ٹکرا معافی ہے. اگلا جملہ کو برداشت کر جائے اس کے ہاتھ میں چلوں گا. زینب نے کہا ٹھیک ہے عباس, میں تیرے کہنے پہ کھڑی ہو جاتا ہوں, لیکن وعدہ کر اگر کہیں میں تھک گئی. ماتم نہیں آتا تمہیں, اگر کہیں میں تھک گئی تو مجھے اٹھائے گا. عباس نے کہا دادا اور سینے دیا دے کشیرے دے مو دیا دے دے شام کے بازار تھا اور ٹھاڑے بھائیوں کی لاوارش بار زینب کی اٹھی رہے شام میں پھیلا قدم رکھا پتھروں کی بارش آئی. جزاک اللہ جزاک اللہ. بنا آواز کھول جاؤ, آواز کھول میرے بیٹا. پتھروں کی بارش آئی. میں آج خود کہہ رہا ہوں, آج میں خود کہہ رہا ہوں جو شیعہ دل کا مریض ہے میں ناراض نہیں ہوں. بے شک باہر کھڑا ہو کے سن لے تاکہ اللہ اس کی زندگی محفوظ رکھے. اس کی وجہ ہے شہزادہ جملے اتنے سخت ہیں, جملے اتنے سخت ہیں, جملے اتنے سخت ہیں, جملے اتنے سخت ہیں. جس کے سامنے عباس آنکھیں بند کر کے کھڑا ہوتا تھا نا, 4000 بےغیرت شراب کے نشے میں اللہ کی آیت کے سامنے ناچ رہے تھے. کوئی روئے نہ رو, کمینے نے تازیہ نہ اٹھایا کہ دو سجاد ماں کو کہو پیدل چلے. بی بی نے کہا مجھے چلنا نہیں آتا. ماتم کے جس کے ہاتھ کھلے حرام شادے نے لوہے کے تازیانہ علی کی بیٹی نے گھٹنے پہ مارا. لائلہ گری کے بھائی زمین پہ گر گئی. اتنا رش تھا اتنا رش تھا کہ علی کی بیٹی سے زندگی میں ایک مرتبہ غازی کا نام چھونا ہے ہاتھ اٹھائے گا بندہ. پر بولوں شیعہ اجازت ہے, نگاہ پاس ہے اجازت. تم نے غازی کی ایک شہادت سنی جو کربلا میں ہوئی, وہ غازی کی چھوٹی شہادت ہے. آپ میرے گربان پکڑو. کیوں جھوٹ بول رہا ہے؟ 9 حصوں میں لاش اٹھائی تھی عباس کی حسین نے. تو کہہ رہا ہے چھوٹی شہادت ہے؟ ہاں میرے بچو, اس سے بڑی شہادت شام میں ہوئی ہے. بیٹا تھوڑی آواز کھول, آخری جملہ ہے. جب میری آقا زادی اونٹی سے گری نا, نہیں ہاں میری بی بی میں لفظ واپس لیتا ہوں, بی بی مجھے معاف کر دینا. جب رہ لے سے قرآن کی آیت زمین پر گری, ادھر غازی کا سر میلے سے گرا,
اگر آج میں چھوڑ دیتا ہوں ستر مرتبہ پہ غیر جو میں لاجی کے شاہ نیزے پہ چلایا کہ ماتمی یہ ماتم کرے ستر مرتبہ سر نیچے گرا جب سر نہیں نہ سر آیا ہزار زیادہ تازیانہ لے کر آیا سجاد کی پشت پر تحریر نکلا شروع کی سکینہ کی آیا آیا بابا بھائی تیرا سوال نہیں رہتا پر میرا سجاد جائے گا حسین کی آیا آیا عباس آخری جملہ میں نے خود مانے پڑا آخری جملہ عباس عباس جی میرے آقا یہ خاموشی نہیں ہے سوار کیوں نہیں ہوتا مولا مولا میری ایک مجبوری ہے مجھے نہیں پتا میں اگلا سال زندہ ہوں گا کہ نہیں لیکن مجھے آج کا مسائل نہیں کھلے گا مولا میری ایک مجبوری ہے حسین کہتا ہے عباس ہو کر مجبور ہاں مولا کیا مجبوری ہے کہا مولا جب میں اونچا جاتا ہوں نا کبھی مجھے زینب کا سر نظر آتا ہے تھک گئے ہو کبھی سکینہ کا سر نظر آتا ہے اب مجھے آ کر رہا میں بھائی ہوں اور تیری مرضی ہے ماجب کرنا کا اور گجرات کے غیرت مند ہو حرام زیادہ کہتا ہے عباس کے سر کو گھوڑے کی گردن میں ڈالو اس کے لیے رسی ڈالو مر جاؤ گے کتے کے بچے میں عباس کے سر زلفوں سے پکڑا شام کی زمین پہ رکھا ایک تیر نکالا تیر کے ساتھ رسی باندھی